السلام علیکم، میرا نام شاہد حسن ہے، میں پاکستان نیوی میں ہوتا تھا اور اب اسلام آباد میں رہائش پذیر ہوں۔ میرے ساتھ ایک فراڈ کیا گیا جس کا مجھے دلی تکلیف ہے، تقریباً $3,000 کا، اور یہ کمپنی ہے موجو ڈیجیٹل، جس کے اونر ہیں جناب معظم شاہ صاحب، جو آج کل بڑے ایکٹیو ہیں بائنانس کے ٹیچنگ میں اور بائنانس کے بارے میں لوگوں کو بتا رہے ہیں۔ یہ میں کچھ پکچرز بھی اپلوڈ کر رہا ہوں پروف کے طور پہ، اور یہ پکچرز آپ سب دیکھیں، اور میری گزارش ہے کہ میری یہ بات جو ہے ایف آئی اے، آئی ایس آئی، آئی بی، پولیس، ایف بی آئی، انٹرپول سب تک یہ پہنچے، اور ایسے لوگوں کو اور کرپٹ ناصر کو پکڑا جا سکے۔ یہ ویڈیو میں سب لوگوں کو بچانے کے لیے بنا رہا ہوں کہ وہ اس قسم کے فراڈ لوگوں سے بچیں۔ شکریہ۔ اور یہ پاکستانی ہیں، اور ساتھ میں ان کے جو ہے کوئی ان کا دین ایمان نہیں ہے۔ میں ان کی تصاویر جو ہیں لگا رہا ہوں ساتھ ساتھ، تاکہ آپ لوگ اس کو دیکھ سکیں اور ان کے ساتھ کسی قسم کا کاروبار نہ کریں، کیونکہ انہوں نے جو ہے مجھے جس طرح کی اذیت دی ہے، میں جس تکلیف میں ہوں مجھے معلوم ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ان اسکیم سے بچیں، اور میری گزارش ہے اپنے اعلیٰ عہدیداروں سے کہ وہ مجھے ان کے پیسے ریکور کر کے دیں۔ اور سائبر کرائم ڈویژن جو ایف آئی اے کے انڈر آتا ہے، وہ بھی جو ہے نا ان کے خلاف ایکشن لیں۔ بہت شکریہ۔